अगर ये रवैया भारत का यही रहता है तो जाहिर है कि जिस तरह मैंने अर्ज किया कि पूरा पाकिस्तान इकट्ठा है और इंशाअल्लाह ताला हम उनको जवाब देना भी जानते हैं। कभी पाकिस्तान सर नहीं झुकाएगा। अगर कोई समझता है कि वो अपनी फौज की बुनियाद पर पाकिस्तान को झुका सकता है, ये उनका ख्याल है। इंशाअल्लाह ताला पाकिस्तान और कश्मीरी अपना हक और इंसाफ हासिल करेंगे। एक मुसलमान जब अल्लाह अकबर का नारा लगाता है तो पीछे नहीं हटता है, सामने से पीछे से हर जगह से हम आपका खून बहा देंगे। हमारे पास वो ताकत है। अस्सलामुअलैकुम नाजरीन, प्रोग्राम डो टॉक के साथ मैं हूं आपका मेज़बान मोहम्मद अली। यहां आपको बताएंगे कि खित्ते की मौजूदा सूरत हाल जो है वो दिन ब दिन खराबी की जानिब गामजन है। उसकी वजह है कि भारत की जानिब से एक बार फिर ऐसे मुल्क को धमकियां दी जा रही हैं जिसके पास दुनिया की 7वीं बड़ी फौज मौजूद है और वो मुल्क है पाकिस्तान। ये ऐसी कौम है जिसने 1965 की जंग में भारत को लोहा चना चबवा दिया था, जबकि कारगिल की वॉर भी शायद भारत भूलता जा रहा है कि वो मैं जरा वाजे करता चलूं कि कारगिल की वॉर के अंदर भारतीय फौजियों की लाशें रखने के लिए कॉफिन कम पड़ गए थे। ये सूरत हाल है और भारत एक ऐसा मुल्क है जिसके अंदर ना अक़लियत और ना आम अवाम महफूज हैं। मैं यहां पर आपको एक बात वाज़ेह करता चलूं कि मुसलसल सियासी क़यादत के अलावा अब अस्करी क़यादत की जानिब से भी पाकिस्तान के खिलाफ मुसलसल जहर उगला जा रहा है, दहशतगर्दी के इल्ज़ामात लगाए जा रहे हैं। लेकिन मैं यहां यह बात भी आपको बताता चलूं कि कुलभूषण की पाकिस्तान में गिरफ्तारी, एहसानुल्लाह एहसान के इंकशाफात और इन तमाम तर सूरत हाल को मद्देनज़र रखते हुए अगर आलमी दुनिया इस तमाम तर मामले के ऊपर नज़र दौड़ाएगी तो उसको भारत की जानिब से मुकम्मल दहशतगर्दों की पुष्ट पनाह ही नजर आएगी। मतलब एक तो यह बात है कि पाकिस्तान की जानिब से मुसलसल दोस्ती की तरह दोस्ती के लिए हाथ बढ़ाया जा रहा है, दोस्त तस्लीम किया जा रहा है। यह तक बयानात दे दिए गए कि आप एक कदम आएंगे तो हम 2 कदम आएंगे, लेकिन उसके बावजूद भी इस तरह के बयानात, मुसलसल इस तरह की हर्जा सिराई, मुसलसल इस तरह का जहर उगलना क्या इस बात की तरफ इशारा नहीं करता कि भारत जो है वो अमन के लिए खतरा साबित हो रहा है? दूसरी जानिब कश्मीर के अंदर भारत ने एक हठधर्मी मचा रखी है, अजीब दहशतगर्दी मचा रखी है कि माओ की गोदे उजड़ चुकी हैं और वहां पर शहादतों की तादाद इतनी बढ़ती जा रही है, पैलेट गन्स का मुसलसल इस्तेमाल किया जा रहा है और अक़वाम मुत्तहिदा की करारदादों पर अमल भी नहीं किया जा रहा। तमाम तर मामला क्या है, क्यों ऐसा हो रहा है, इस पर भी मजीद बात करेंगे। लेकिन प्रोग्राम में सबसे पहले हम जरा शामिल कर लें कराची के इश्यूज को। कराची में जराइम की शरह मुसलसल बढ़ती जा रही है, कहीं चोरी डकैती, कहीं इख्वा बराए तावान, तो कहीं भत्ताखोरी के वाकयात भी अब रिपोर्ट होना शुरू हो चुके हैं। स्ट्रीट क्रिमिनल्स जो हैं वो शहर में मुसलसल मुतहर्रिक दिखाई दे रहे हैं। जगह जगह जहां सन्नाटा देखें, गाड़ी रुकती है, कहीं बाइक वाले आ जाते हैं, कहीं जो है वो दुकानों के ताले काट दिए जाते हैं। और इसी हवाले से मजीद बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं सीनियर क्राइम एनालिस्ट शरफुद्दीन मेमन साहब। बहुत शुक्रिया शरफुद्दीन मेमन साहब, जरा ये बताइएगा, इतने बयानात, इतने दावे, इतनी मीटिंग्स, कारकर्दगी कहाँ है? तो कुछ अरसे से ये ऐसे रहा है कि स्ट्रीट क्राइम के हवाले से जो बात आप कर रहे हैं उसमें इजाफा जरूर नजर आया है। उसमें गाड़ियों की चोरी हो या मोटरसाइकिलें हो या स्ट्रीट क्राइम के हवाले से, तो ये चीज़ें ज़ाहिर है, ये जो कराची का शहर है इतना बड़ा और उसमें ये क्राइम तो ज़ाहिर कम्प्लीटली तो आप जीरो लेवल पर नहीं ला सकते, मगर मैं ये कहता हूँ कि लेकिन सर मुसलसल इजाफा देखने में आ रहा है, मुसलसल बढ़ती जा रही है। देखिए मैं सिर्फ ये क्रेडिट जो है एक इस तरीके से रेंजर्स को और पुलिस को, जो पास्ट में 2 साल 3 साल से जो कराची जो उससे पहले हालात थे 3-4 साल से बड़ा अच्छा ये कंट्रोल रहा है क्राइम के ऊपर, मगर ये कुछ दिनों से हमें ऐसा नजर आ रहा है कि इस पे क्राइम में इजाफा हो रहा है। हमारे जो CCPO साहब हैं, मेरे ख्याल में वो बड़े अच्छे ऑफिसर हैं, उन्होंने फौरी तौर पे कुछ इक़दाम उठाए हैं और जो एरियाज जो जिन एरिया में ज्यादा, जिस तरह आपका ईस्ट का एरिया है वहाँ पर ज्यादा वहाँ देखा गया कि वहाँ क्राइम ज्यादा है, तो वहाँ पर उन्होंने नफरी का इजाफा, स्नैप चेकिंग वगैरह ये सिलसिला उन्होंने जारी किया है। तो मैं ये समझता हूँ इसमें जो काम करने वाली बात है, कराची जैसा शहर है इसमें हमने ये देखा है कि अब भी वो बात जो हम करते रहे
کہ نفری ابھی بھی وہی ہے جو پہلے تھی، 32-33 ہزار کی نفری ہے. اس سے آپ کراچی کنٹرول نہیں کر سکتے. آپ کو نفری کم از کم 50 سے 60 ہزار کی نفری ہونی چاہیے. نفری کی کمی کی آپ بات کر رہے ہیں اور ایک جانب اہلکار خود جرائم کی پشت پناہی کرتے ہوئے دکھائی دے رہے ہیں سر. بالکل. کیا دیکھیں کراچی آپریشن کے جو نتائج ہیں ان پہ دھول جم گئی ہے؟ دیکھیں جو آپ کی جو ہوگی، اگر میرٹ کے اوپر جو ہوگی، اگر تعیناتی ہوگی تو آپ کو رزلٹ آئے گا. تو اس میں ایسے کالی بیڑیں ضرور موجود ہیں پولیس کے ڈپارٹمنٹ میں جو اس طرح کی حرکتیں کرتے ہیں، اس میں ظاہر ان کی بدنامی بھی ہوتی ہے. مگر آپ یہ اس طرح کلین سویپ جو جس طرح آپ نے سویپنگ اسٹیٹمنٹ نہیں دے سکتے کہ جناب سارے جو ہیں پولیس والے ایسے ہیں. اس میں کچھ ہیں ایسے جو کہ ہیں جن کی شناخت ہو رہی ہے، جن پہ ایکشن لیا جا رہا ہے. مگر میں یہ بات بتاؤں کہ جو کیمرہ نیٹ ورکنگ کراچی میں ہے، جس سے آپ نارملی بڑے بڑے شہروں میں جو اسٹریٹ کرائم کنٹرول کیا جاتا ہے وہ کیمرہ نیٹ ورکنگ سے کیا جاتا ہے. اور جو کیمراز ہمارے یہاں کراچی میں جو لگے ہوئے ہیں وہ میرے خیال میں 6-7 ہزار کے قریب لگے ہوئے ہیں. ان کی بھی وہ کیپیسٹی نہیں ہے کہ جو اسٹریٹ کرائم کو پراپر طریقے سے کور کر سکیں. تو آپ کے کراچی جیسے شہر میں، اتنے بڑے شہر میں اتنی بڑی آبادی ہے، 2 کروڑ سے زیادہ کی آبادی ہے، یہاں پر 25 ہزار کے کیمراز لگنے چاہیے اور ان کی وہ کیپیسٹی ہونی چاہیے کہ وہ ہر کونے کو وہ چیک کریں اور وہاں پر ان کی جو تصویریں ہیں وہ پراپر طریقے سے وہ کیچ کریں اور وہ اس کے اوپر کام کریں پولیس. تو یہ ساری چیزیں ہیں جو کہ کمی بیشی جو ہے، جو پولیس کے ریسورسز میں کمی ہے. ظاہر ہے جب تک ان کو آپ سائنٹیفک لائنز کے اوپر ان چیزوں کو مکمل طور پہ پولیس کو نہیں دیں گے تو ظاہر وہ رزلٹ نہیں آئیں گے. اس کے بعد جو اسٹریٹ کرائم کرمنل جو پکڑا جاتا ہے، ہم نے یہی دیکھا ہے کہ وہ اسٹریٹ کرمنل جو پکڑا جاتا ہے اس کو سزا نہیں ملتی، اس لیے کہ وٹنسز سامنے نہیں آتے. تو یہاں پر یہ بھی بہت بڑا مسئلہ ہے. تو پولیس اگر اپنی کارروائی کرتی ہے اور پھر وہ اگر کرمنل پکڑے بھی جاتے ہیں تو وہ آپ کو یہی دیکھا جاتا ہے کہ کچھ ہی عرصے میں وہ دوبارہ باہر آ جاتے ہیں. تو یہاں پر جو وٹنس پروٹیکشن پلان جو گراؤنڈ پہ موجود ہے قانون کی شکل میں، اس کے اوپر میں سمجھتا ہوں سندھ گورنمنٹ کو پراپر طریقے سے کام کرنا چاہیے، لوگوں کو اویئر کرنا چاہیے اور یہ ہوم ڈپارٹمنٹ کو بھی لوگوں کو اویئر کرنا چاہیے کہ یہ وٹنس پروٹیکشن پلان موجود ہے. لیکن سر موجودہ حالات کے تناظر میں یہ اقدامات انتہائی ضروری ہیں. نفری کیوں نہیں بڑھائی جا رہی؟ کیا وجہ ہے؟ اور اتنی سخت مانیٹرنگ اگر آپ کہہ رہے ہیں کہ 25 ہزار کیمروں سے بھی اگر مانیٹرنگ ہو رہی ہے، سی سی ٹی وی فوٹیج تو آ جاتی ہے سر، کارروائی کہیں نہیں دکھائی دے رہی. اگر کارروائیاں بھی جاری ہیں اور اسٹریٹ کرائمز بھی جاری ہیں تو پھر ان کارروائیوں کی جو ہے وہ ضرورت ہی کیا ہے؟ میں نے جناب یہ کہا کہ 25 ہزار کیمراز ہونے چاہیے، وہ ہیں نہیں اس وقت. تو آپ کے پاس جب تک کیمرہ نیٹ ورکنگ نہیں ہوگی، جب تک ٹیکنالوجی نہیں ہوگی، تو جب تک آپ ان چیزوں کو کور نہیں کر سکتے ہیں. میں آپ کو دوبارہ ریپیٹ کروں گا، کراچی دنیا کے تقریباً میرے خیال میں ٹاپ 5 شہروں میں آتا ہے. تو اس میں ظاہر ہے جہاں بھی بڑے بڑے شہر اس طرح ہوتے ہیں وہاں پر ٹیکنالوجی کی مدد سے کور کیا جاتا ہے. فزیکلی نو ڈاؤٹ بڑھنے چاہیے، میں خود کہہ رہا ہوں، مگر پھر بھی اس کے ساتھ ساتھ آپ کو ٹیکنالوجی کی ضرورت ہے. تو وہ چیزیں اگر موجود نہیں ہوں گی تو ظاہر ہے اس کو کیسے کور کریں گے؟ پھر میں نے دوبارہ ریپیٹ میں کروں گا، سزائیں نہیں ملیں گی تو وہ کیسے آپ ان کو کرمنل کو روکیں گے؟ تو یہ ساری چیزیں ہیں، آپ کو سارے کالی بھیڑوں کی نشاندہی کے لیے بھی پولیس کے محکمے میں اقدامات ضروری ہیں. اس حوالے سے اب تک کیا ہوا ہے؟ میرے خیال میں جو ہمیں نظر آ رہا ہے ظاہر ہے اس میں میں تو جو ابھی جو پریزیڈنٹ جو آفیسرز ہیں اور پاسٹ میں بھی اے ڈی خواجہ صاحب پہلے تھے، انہوں نے بھی اس پہ کافی کام کیا تھا. اور ابھی بھی جو نئے آفیسر ابھی جو آئے ہیں، سی سی پی او جو ہیں امیر شیخ صاحب ہیں، وہ میں نے دیکھا ہے کہ وہ بھی بڑے ایکشن اورینٹڈ ہیں اور انہوں نے جو اقدامات اٹھائے ہیں پولیس کے اپنے ڈپارٹمنٹ کے خلاف جو کام نہیں کر رہا ہے یا جن کے خلاف شکایات ہیں تو اس کے خلاف وہ فوری طور پہ انہوں نے ایکشنز لیے. یہ سامنے نظر آ گیا، میڈیا میں اس کو کور کیا ہے تو لوگ خوش ہیں. ابھی میں نے یہ دیکھا ہے کہ لوگ، اور ظاہر امید یہ ہے کہ آئندہ جو دن آئیں گے یا آئندہ جو ہے آگے چل کے یہ کام مستقل طور پہ چلے گا اور جو شناخت ہوگی اس کے اوپر یہ کالی بہنوں کی اس کے اوپر وہ ایکشن لیں گے. شرف الدین میمن صاحب، آپ نے کہا لوگ خوش ہیں. لوگ خوش نہیں ہیں سر، اسٹریٹ کرائم کی وارداتیں مسلسل بڑھ رہی ہیں، لوگ کیسے خوش ہو سکتے ہیں؟ دیکھیں میں تو پرسنلی عامر شیخ صاحب کو جانتا بھی ہوں، ان کی میں بلا وجہ تعریف نہیں کر رہا ہوں. میں تو جو کمیونٹی کی طرف سے جو ریاکشن ہے، سر میں صرف اسٹریٹ کرائمز کی بات نہیں کر رہا ہوں، میں اغوا کی بھی بات کر رہا ہوں. اغوا کا ریشو کتنا بڑھ گیا ہے کراچی کے اندر، آئے دن بچے اغوا ہو رہے ہیں، گودوں سے چھینے جا رہے ہیں. میں تو دیکھیں اب یہ تو اور ان کی بازیابی کے لیے اگر کوئی احتجاج پہ بیٹھتا ہے تو اس پہ شیلنگ کر دی جاتی ہے. آرگنائز گینگز ہیں جو کہ اس میں ملوث ہیں، جو چھوٹے بچے انفینٹس کو اٹھاتے ہیں اور پھر ان کو بیچتے ہیں. تو اس طرح کا آرگنائز گینگ جو ہے ضرور کام کر رہا ہے اور وہ میں سمجھتا ہوں ظاہر پولیس نے اس چیز کو ان کے نوٹس میں بھی ہے اور اس کے اوپر وہ کام ضرور انویسٹیگیشن اور سارے کام ہو رہے ہیں. تو میرے خیال میں نتائج کہاں ہیں سر؟ سمپل سوال ہے، نتائج کہاں ہیں؟ سب کچھ ہو رہا ہے، نتائج نہیں ہے. دیکھیں یہ تو میں آپ کو بتا دیں، ہمارے پاس جو پرابلم یہ ہوتا ہے کہ جو پولیس
कि जो काम है उसको मुस्तकिल तौर पे हमें नजर नहीं आता। वो बिल्कुल आपकी बात दुरुस्त है कि हमें कुछ अरसे के लिए एक जो है वो नजर आता है कि जनाब पुलिस ने बड़े अच्छे काम किए या उनके साथ रेंजर्स भी काम कर रही होती है, मगर आए दिनों में जो हमें नजर आ रहा है, जो अभी आजकल के दिनों में, इसमें फौरी तौर पे मतलब कोई ना कोई एक्शन जरूरी है। और मैं ये समझता हूँ कि जो प्रेजेंट जो अभी जो सेटअप है पुलिस का, वो इस चीज के ऊपर बिल्कुल एक्शन ओरिएंटेड है। और मैं समझता हूँ रिजल्ट जो है बिल्कुल सामने है। उनके एडवोकेट नहीं कर रहा हूँ, बिकॉज हम तो अगर कोई गलत पुलिस काम कर रही है तो ज़ाहिर है हम तो सबसे पहले उनको क्रिटिसाइज भी करते हैं और उनकी निशानदेही भी करते हैं। शरफुद्दीन मेमन साहब, आखिरी सवाल, बतौर साबिक चीफ CPLC क्या कहेंगे इस तमाम तर सिचुएशन के ऊपर जो कराची में इस वक्त मौजूद है? देखिए, दूसरी बात ये कि आपको ग्रास रूट लेवल के ऊपर कम्युनिटी की कॉन्फिडेंस लेना पड़ेगा। जब मैंने जिस तरह कहा कि लोग जब तक आप इन्वॉल्व नहीं होंगे, लोग जब तक पुलिस के साथ मिलेंगे नहीं, तो जो कम्युनिटी पुलिसिंग की बात हमेशा हम बार बार करते हैं वो हमें कमी नजर आती है। थाने लेवल के ऊपर इनको कमिटीज बनानी चाहिए और उस इलाके के SHO को जिम्मेदार करना चाहिए। और इन्फॉर्मेशन देखें, जो इलाके अपने आपके इलाके में अगर कोई छोटी मोटी क्राइम हो रहा है या आपको नजर आता है तो रिपोर्टिंग बहुत कम होती है, लोग रिपोर्टिंग नहीं करते हैं। तो जब तक इनका ये जो आपस का जो राब्ता है ये मजबूत नहीं होगा और इनका ये जो पुलिस के साथ जो थाने लेवल के ऊपर अगर उनकी कोऑर्डिनेशन होगी, तो कम्युनिटी पुलिसिंग के कॉन्सेप्ट को मैं समझता हूँ इसमें जो अभी जो प्रेजेंट CCP है उनको लाना चाहिए इस बात को, और कम्युनिटी को कॉन्फिडेंस में लेना चाहिए और थाने लेवल के ऊपर वो कमिटीज बननी चाहिए और वो इस इलाके के ऊपर जो है वो इंफॉर्मेशन भी पास करें और पुलिस के साथ मिलकर वो काम करें। ठीक है, बहुत शुक्रिया। शरफुद्दीन मेमन साबिक चीफ CPLC हमसे बात कर रहे थे। उनका कहना था कि थानों की सिचुएशन को बेहतर बनाना होगा और नफरी की कमी जो है वो स्ट्रीट क्राइम्स की बढ़ती हुई वारदातों में एक बड़ी वजह जो है वो शुमार की जाती है। साथ ही साथ उनका ये भी कहना था कि इस वक्त 25,000 कैमरे जो पूरे शहर की मॉनिटरिंग के लिए होने चाहिए वो इंतहाई नागुज़ीर हैं। जबकि मजीद इशूज़ पर भी बात करेंगे, लेकिन यहाँ वक्त हुआ है एक ब्रेक का। हमारे साथ रहिए। वेलकम बैक। प्रोग्राम में एक बार फिर आपको खुशामदीद कहेंगे। अब ज़रा बात करेंगे कराची में अगवा के मुकदमात में इजाफा होता जा रहा है, साथ ही साथ अगवा के वाक़यात भी मुसलसल बढ़ते जा रहे हैं। बच्चे घरों को नहीं पहुंचते, रास्ते में से अगवा कर लिए जाते हैं, गोदों से छिन रहे हैं बच्चे। हाल ही में लियारी में एक वाक़या पेश आया जिसमें माँ की गोद से एक बुर्कापोश औरत बच्ची छीनकर फरार हो गई। अभी तक वो जो वाक़या है वो इस वक्त ताहाल इस वक्त पसे पुष्ट पड़ा हुआ है, कोई उसके ऊपर नज़रसानी नहीं कर रहा। मेट्रो वन न्यूज़ ने इस पर बहुत आवाज़ उठाई। साथ ही साथ आपको एक और वाक़ये का जिक्र मैं यहाँ करता चलूँ। बिलाल कॉलोनी में 6 साल का बच्चा अब तक लापता है, जिसका कोई अता पता नहीं है। और मैं आपको बताता चलूं कि अहले खाना जो हैं इस वक्त शिद्दत गम से निढाल हैं और बच्चे की बाजियाबी के लिए जो अहले खाना की जानिब से एहतजाज किया गया उस पर भी पुलिस की जानिब से शेलिंग की गई, लाठी चार्ज कर दिया गया। इसी पर मजीद बात करेंगे। हमारे साथ मौजूद हैं MKM पाकिस्तान के सीनियर रहनुमा ख्वाजा इजहारुल हसन साहब। बहुत शुक्रिया ख्वाजा इजहारुल हसन साहब, आपने मेट्रो वन न्यूज़ को अपना कीमती वक्त इनायत किया। सर, अगवा की वारदातों में मुसलसल इजाफा होता जा रहा है। नोटिस भी लिया गया है वजीर आला सिंध की जानिब से, लेकिन जो एहतजाज जारी था उस पर भी शेलिंग कर दी गई। क्या कहेंगे? देखिए, ये मेरे हल्के न्यू कराची में ये एक अफसोसनाक वाकया 6 साल का हुज़ैफा 1:30 बजे अपने घर के करीब खेलते हुए उसे बताया जाता है कि 2 मोटरसाइकिल सवारों ने उसे उठा के ले गए। यकीनन देखें, बच्चा वहाँ के मकामी है, वहाँ के लोगों का, उनके माँ बाप का और वहाँ के रिहायशियों का यकीनन दिल हिला देने वाला वाकया है। फिर ये देखें कि FIR के दर्ज होने में इतनी ताखिर हुई। एहतजाज लोगों ने अभी शुरू किए, दोपहर में एहतजाज था, लेकिन शाम में लोगों का गम गुस्सा बढ़ा क्योंकि FIR अभी कटी है। मैं खुद थाने गया हूँ, तब जाकर वो FIR कटी है। उसके बाद उनके वालिद साहब को घर छोड़ा है, लेकिन SSP साहब का उन्होंने नोटिस लिया, यहाँ के जो SSP थे, जब उन्होंने नोटिस लिया तो फिर ये सारी कार्रवाई हुई। तो मैं ये समझता हूँ कि लोगों को पुरअमन रहना चाहिए। लोगों से मैंने भी अपील की है जाकर वहाँ पर, अभी अब से 2 घंटे पहले। इजहार साहब, लोग पुरअमन कैसे रहेंगे जब किसी के गोद का लख्ते जिगर जो है, किसी माँ का बच्चा जो है वो अगवा हो जाएगा, उसका कुछ अता पता नहीं होगा, घर वाले शिद्दत गम से निढाल होंगे, तो लोग पुरअमन कैसे रहेंगे? देखिए, माँ बाप को तो मैं घर छोड़कर आया हूँ, पूरे खानदान को उनके अहले खाना घर पर है, गम से निढाल है। लेकिन जाहिर सी बात है, पुलिस को अपना काम भी करना है। अगर पुलिस हमारे मुजाहिरे के लिए खड़ी रहेगी
تو یہ کب انویسٹیگیشن کریں گے؟ سر بچے کی بازیابی بھی پولیس کا کام ہے، صرف نوٹس لینا کام نہیں ہے پولیس کا، یا لاٹھی چارج کرنا عوام پہ پولیس کا کام نہیں ہے۔ نہیں، میں لاٹھی چارج کی مذمت کرتا ہوں، مجھے نہیں پتا، میرے سامنے لاٹھی چارج نہیں ہوا، میں جب وہاں سے نکلا ہوں اب سے 1.5 گھنٹے پہلے، جب تک لاٹھی چارج نہیں تھا، اور ابھی آپ بتا رہے ہیں تو میں ابھی پولیس سے بات بھی کرتا ہوں، اور یہ افسوسناک اور قابل مذمت ہے۔ آپ کہہ رہے ہیں کہ پولیس کام کر رہی ہے، پولیس اگر کام کر رہی ہوتی تو یہ واقعات ہی نہیں ہو رہے ہوتے سر۔ اسٹریٹ کرائمز عروج پر ہیں، اغوا عروج پر ہے، بھتہ شروع ہو چکا ہے دوبارہ شہر کے اندر، کراچی آپریشن کے نتائج بالکل پسے پشت ڈال دیے گئے۔ میرے پاس بچے کو بازیاب کرانے کے لیے میں میٹرو کی ٹیم سے تو مدد نہیں لے سکتا نا بھائی، مجھے پولیس اور رینجر سے ہی مدد لینی ہے نا۔ تو آپ مجھے یہ بتا دیں کہ MKM پاکستان کی جانب سے کوئی قرارداد پیش کی گئی ہے سندھ اسمبلی کے اندر کہ اغوا کی واردات جو ہے وہ اتنی بڑھ گئی ہے شہر کے اندر؟ میرے علاقے میں واقعہ آج 1:30 بجے پیش آیا ہے، کل صبح اسمبلی کا اجلاس ہے، کیونکہ میرا حلقہ ہے تو میں لازمی اس کے اوپر بات بھی کروں گا، پولیس چیف سے بھی، وزیر اعلیٰ سے بھی، اور فلور آف دی ہاؤس بھی، اور آپ لوگوں کے سامنے میں آلریڈی 10 دفعہ اپیل کر چکا ہوں کہ حذیفہ کی تصویر چلائیں، اپیل چلائیں، اور پولیس کو بھی اس سلسلے میں فعال اپنا کردار ادا کرنا چاہیے، فالو اپ کر رہے ہیں۔ میں پھر بھی کہوں گا آپ کے توسط سے کہ حلقے کے عوام پرامن رہیں، پولیس سے کہوں گا بالکل لاٹھی چارج نہ کریں، شیلنگ نہ کریں۔ آپ کی ایفرٹس کے ہم بھی منتظر رہیں گے سر، چاہے آپ حکومت میں ہوں یا حزب اختلاف کے اندر۔ بہت شکریہ۔ MKM پاکستان کے سینئر رہنما خواجہ اظہار ہم سے بات کر رہے تھے، ان کا کہنا تھا کہ پولیس اپنا کام کر رہی ہے، پولیس کا کام صرف یہ نہیں ہے کہ وہ احتجاج کی سیکیورٹی دیتی رہے، تاہم انہوں نے یہ بھی کہا ہے کہ پولیس کی جانب سے جو مظاہرین پر لاٹھی چارج کیا گیا ہے اس کی وہ بھرپور انداز میں مذمت کرتے ہیں۔ اور اب ذرا بڑھیں گے اس ایشو کی جانب جس پر پورے خطے کا امن ٹکا ہوا ہے۔ یہ ایشو ہے پاک بھارت تنازعہ۔ یہ صرف جنگی ایشو نہیں رہا ہے اب، کیونکہ اب یہ بین الاقوامی سطح پر بہت سے ممالک اس ایشو کے اندر شامل ہو چکے ہیں۔ عمران خان صاحب کے دورہ سعودی عرب اور دورہ UAE کے بعد بھارت کی جانب سے مسلسل بیانات آنا کسی سازش کا حصہ معلوم ہوتا ہے۔ بھارت کی جانب سے نہ صرف زہر اگلا جا رہا ہے بلکہ آبی جارحیت بھی کی جا رہی ہے۔ پہلے صرف سیاسی قیادت کی جانب سے بیانات آتے تھے، اب جو ہے اس کی عسکری قیادت بھی زہر افشانی میں بڑھ چڑھ کر حصہ لے رہی ہے۔ سر ہمارے ساتھ اسی پر بات کرنے کے لیے اسٹوڈیو میں ہمیں جوائن کیا ہے سینئر دفاعی تجزیہ کار ہیں جناب ادیب صفی صاحب۔ بہت شکریہ ادیب صفی صاحب، آپ نے اپنا قیمتی وقت میٹرو ون نیوز کے لیے نکالا ہے۔ اور ذرا یہ بتائیے گا سر کہ پہلے 65 کی جنگ میں لاہور میں عوام نے لوہا جنا جبا دیا، کارگل کی جنگ بھی آپ نے دیکھی، کارگل کی جنگ میں کیا حالت کر دی، کیا وجہ ہے؟ مسلسل بیانات، مسلسل زہر اگلنا، کیا ہار کا نشہ ہو گیا بھارت کو؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ آپ نے بالکل صحیح نشاندہی کی کہ پچھلے کچھ عرصے میں یہ اس فینومینا جو انڈیا کو وار مانگرنگ کا جو فینومینا آئی ہے، اس میں تیزی آئی ہے۔ اس کی وجوہات بڑی واضح ہیں۔ پچھلے جو ہماری حکومت تھی اس کے ساتھ ہندوستان کے جو تعلقات تھے، میں حکومت کی بات کر رہا ہوں، ملک کی بات نہیں کر رہا ہوں، حکومت کے جو تعلقات تھے وہ ان کے لیے باعث تسلی اور تشفی تھے، بیکاز ان کے ساتھ ایک بڑا نہیں یہ تو خیر عوام پاکستان کے سامنے ہے کہ میاں نواز شریف کے جو تعلقات تھے بھارت کے ساتھ، جندال گروپ کے ساتھ، مٹھل گروپ کے ساتھ۔ جی تو اب اس حکومت نے آنے کے بعد بٹوین ٹو گورنمنٹس، بٹوین ٹو اسٹیٹس جو ایک ریلیشن ہونا چاہیے، جس پہ جیسے عمران صاحب نے ایک بڑا اسٹیٹمنٹ والا اسٹیٹمنٹ دیا کہ آپ 1 قدم چلیں گے، ہم 2 قدم چلیں گے، بٹ آن 1-to-1 بیسس آپ آئیے اینڈ وی ول ٹاک۔ وہ چیز ان کو ہضم نہیں ہو رہی۔ بالکل۔ ایک اور چیز بہت ضروری سمجھنے کی ہے کہ آج کل الیکشن ہونے والے ہیں، الیکشن فیور ہے، تو جو ہمیشہ ہندوستان میں الیکشن کے دنوں میں پاکستان بیشنگ بہت زیادہ ہوتی ہے، بالکل، تو یہ بھی اس کا ایک فنومینا ہے۔ تیسری انتخابات کی تیاریاں ہو رہی۔ تیسری بات، سب سے امپورٹنٹ بات یہ ہے کہ جیسے آپ نے نشاندہی کی کہ جو ابھی دورہ ہوا ہے اس میں 2-3 چیزیں بڑی واضح نظر آئی ہیں، جس کی وجہ سے نہ صرف ہندوستان بلکہ امریکہ کو بھی تشویش پیدا ہو گئی ہے۔ اور آپ کو یاد ہوگا ابھی کچھ دنوں پہلے جو انہوں نے ہماری جو پیمنٹس تھیں وار آن ٹیرر کی، وہ امداد کہتے ہیں، امداد نہیں ہے، یہ پیمنٹس ڈیوز تھے جو ہم کو پیمنٹ کرنے، وہ انہوں نے روکا۔ اب وہ کہہ رہے ہیں کہ ہم اس پہ نظر ثانی کر رہے ہیں۔ کیوں نظر ثانی کر رہے ہیں؟ ہم نے تو آپ سے نہیں کرنے کے لیے۔ بات یہ ہے کہ جو سی پیک کے پروجیکٹ میں
जिस अंदाज से जो मास्टर स्ट्रोक है, ये बहुत ज़बरदस्त स्ट्रोक है जिसमें चाइना के को एतमाद में लेके सऊदी अरेबिया को उन्होंने शामिल किया और यूएई को शामिल किया। तो ये एक नया ग्रुप बन के सामने आ रहा है जिसके तहत इंडिया आइसोलेट हो गया है। CIA ने ये बड़े ममालिक जो हैं वो सीपैक में शामिल हो रहे हैं, इसलिए भारत को तशवीश हो गई और वो एक आइसोलेट हो गई। बिकॉज इंडिया का जो इस एरिया में इन्फ्लुएंस है वो हम सब जानते हैं। मिडल ईस्ट में बहुत उनका नुमाया किरदार आया, और चाहे वो कमर्शियल हो चाहे वो मिलिट्री हो, उनका एक स्पेशल रिलेशन था। लेकिन जो चीज़ सोचने की वो ये कि प्रेजेंट गवर्नमेंट ने एक नया चैप्टर खोला है बिटवीन रिलेशंस बिटवीन सऊदी अरेबिया एंड पाकिस्तान, रिलेशन बिटवीन पाकिस्तान एंड यूएई। ये स्टेटमेंट जो है अभी जो उनके साथ गुफ्तगू हुई है जिसमें इस दौरे में, जिसमें उन्होंने कहा कि हम यमन पे भी बात करने को तैयार हैं, हम ईरान के साथ भी बात करेंगे, एक कंप्लीट पैकेज को लेके इमरान साहब चले जो कि इनके लिए बड़े तशवीश के लिए। सर वैसे क्या वजह है इसकी? क्या भारतीय अवाम जो है वो पाकिस्तान से इतनी नफरत करती है कि जब इंतखाबात करीब आते हैं तो वोट बैंक बढ़ाने के लिए जो है वो पाकिस्तान के ऊपर जहर अफशानी शुरू कर दी जाती है भारत की जानिब से? कौन सा वोट बैंक है सर ये कौन से वोटर्स हैं? क्या भारतीय अवाम भी नहीं चाहती कि पाकिस्तान से ताल्लुकात? देखिए ये बड़ा अच्छा पॉइंट निकाला आपने। हमारी अवाम और उनकी अवाम में यही फ़र्क है। हमारे इलेक्शन में ये इंडिया बैशिंग नहीं होती। आपने देखा होगा कि कोई खास उन पर तवज्जो नहीं दिया, लेकिन वहाँ पर एक फोबिया बनाया जाता है फ्रॉम बोथ दी गवर्नमेंट, चाहे वो बीजेपी गवर्नमेंट हो चाहे वो उसकी कांग्रेस की गवर्नमेंट हो। वो ये एक लेकिन कांग्रेस के रहनुमा तो खुद वहाँ के आर्मी चीफ पे तनकीद कर रहे हैं कि हमें तो अब पता लगा है कि भारत का चौकीदार जो है वो चोर है। हाँ, ये एक नई चीज़ अभी डेवलपमेंट आई है कि जिसपे कोई डिफेंस डील थी जिसमें उनको भी कोई कट्स वगैरह मिले। जी ये कोई तो इंतखाबात के अंदर भारत में जो होने जा रहे हैं 19 तारीख को, कांग्रेस की साख पे कोई असर नहीं पड़ेगा इस पे? बिल्कुल पड़ेगा। ये इसलिए कि ये चीज़ जो है ये बिगेस्ट डेमोक्रेसी ऑफ द वर्ल्ड का जो उनका टाइटल है और जो जिस तरीके से वो उन्होंने हैंडल किया, ये चीज़ बहुत उस पर असरअंदाज होगी। लेकिन मेन चीज़ वो यही है कि ये जो फीवर बढ़ाया गया है ये सिर्फ और सिर्फ इलेक्शन कैंप की गिमिक्रीज है, और दूसरी ये कि थोड़ी तशवीश उनको हो गई है कि ये गुलबशन जो अभी हमारे कैद में है इस पर पिछली हुकूमत ने कोई काम नहीं किया, प्रेजेंट हुकूमत काम करेगी। अभी अपने कुरैशी साहब जो गए हुए हैं यूएन के उसमें उनकी स्पीच में आप देखिएगा कि इट विल बी अ डिफरेंट स्पीच एज कम्पेयर टू जो पिछले स्पीच थी। तो ये सब चीज़ों को मद्देनजर रखते हुए इंडिया ने बिल्कुल इस चीज़ का सर अक़वाम मुत्तहिदा में करारदाद ले जाने की बात होती है कि जो मामलात वहाँ से चल रहे हैं उस पर करारदाद ले जाया जाए। तो सर कश्मीर के मामले पे जो करारदादें पहले से मौजूद हैं उस पर तो भारत अमल कर नहीं रहा, इस करारदाद पे कैसे करेगा? नहीं करेगा। ये तो आपने एक दूसरा चैप्टर है जो यूएन की कारकर्दगी क्या रही है और किन किन चीज़ों पर करारदादों पे अमल दरामद हुआ है, किन पे नहीं हुआ है, ये हम सब जानते हैं। हम तो ये देखते हैं कि बैनुल अक़वामी तौर पे ये बात तस्लीम शुदा है कि भारत मुकम्मल तौर पर अक़वाम मुत्तहिदा के तमाम अहकामात और उसकी करारदादों से मुस्तस्ना है। दो मुल्क ऐसे हैं जिन पर अक़वाम मुत्तहिदा की करारदाद का कोई असर नहीं होता, एक इजराइल और एक इंडिया, और दोनों को इंतहाई मुतनाज़ा मुल्क दोनों। और ये तीसरा उसमें आप अमेरिका शामिल कर लीजिए। तो मैं ये कहता हूँ कि दीज थ्री कंट्रीज आर अ थ्रेट टू वर्ल्ड पीस। अगर खुदा न खास्ता कोई चीज़ कहीं कंट्रोल से बाहर निकलती है तो आप देखिएगा इट विल बी आइदर बिकॉज ऑफ इजराइल और इंडिया या यूएस, जो कि तीनों जो है एज ए टेररिज्म जो है एज ए स्टेट पॉलिसी प्रैक्टिस करते हैं। लेकिन आप खारजा पॉलिसी की बात कर रहे हैं, शाह महमूद कुरैशी साहब की बात कर रहे हैं कि वो यूएन में गए हुए हैं, वो स्पीच करेंगे तो वो अलग होगी। दूसरी जानिब आज आसिफ अली जरदारी साहब फरमा रहे हैं कि ये खारजा पॉलिसी की नाकामी है। क्या इस मामले में भी सियासत हो रही है या वाकई ये खारजा पॉलिसी की नाकामी मालूम होती है? माजरत के साथ उनको पहले मैं ये पूछूं कि खारजा पॉलिसी उनके समझ में आती है क्या, सिवाय जो जिस तरीके से उन्होंने सियासत की है, सिवाय पैसे गिनने के और प्रॉपर्टी बनाने के, इसके अलावा खारजा पॉलिसी के उनको हिज्जे भी आते हैं। ये ऐसे यानी फजूल के स्टेटमेंट देने के फायदा कोई नहीं। बिल्कुल खारजा पॉलिसी अब के बादशाह कहलाते हैं, सियासत के बेताज बादशाह। हाँ, आज तक कोई कुछ बिगाड़ नहीं सका सर उनका। स्ट्रीट स्मार्ट बिल्कुल वो वही जो आजकल स्ट्रीट क्राइम है उसी लेवल का बंदा है वो।
उसी लेवल के बंदे हैं जो अब कपड़े वपड़े पहन के आगे, लेकिन शुरुआत वहीं से हुई है, शुरुआत वहीं से हुई है। तो क्या ये भी कहना जो है वो जायज़ है कि इमरान खान इसीलिए उनको सिंध में छेड़ नहीं रहे? अभी नहीं, अभी देखिए आप, ये हम जल्दी चलेगा, अभी सबकी बारी आएगी, ये मैं बता दूं आपको। फॉर द फर्स्ट टाइम वी हैव अ लीडर, वी हैव अ प्राइम मिनिस्टर जो कि डायनेस्टी रूल का नहीं है, जो कि फ्यूडल लॉर्ड नहीं है, जो कि इस सिसिलियन माफिया का हिस्सा नहीं है, ठीक है ना। तो लेट हिम वर्क। अभी 30 डेज भी मुश्किल से हुए, अभी चीज़ें चल रही हैं। एंड आई एज जो मैं मुशाहिदे में देखता हूँ, इफ दिस थिंग कंटिन्यूज, नन ऑफ दिस जोकर्स, चाहे वो जरदारी हो, चाहे वो नवाज शरीफ हो या उनके हाली मवाली हो, नन ऑफ देम विल एस्केप फ्रॉम दिस प्लेस। बारी आएगी सबकी एंड एवरीबॉडी विल बी टेकन टू टास्क। ये तो हम सियासी निकल गए, अब जरा मैं वापस टॉपिक की तरफ आऊंगा। अच्छा, कुलभूषण का पकड़ा जाना, एहसानुल्लाह एहसान के इंकिशाफात और वहीं पर पाकिस्तान की जानिब से मुसलसल दोस्ती का हाथ बढ़ाना, किस जानिब इशारा कर रहा है? देखिए, पाकिस्तान सिर्फ अमन चाहता है, चाहे कोई भी पकड़ा जाए? नहीं, देखिए दो अलग अलग चीज़ें हैं। जो गुलभूषण की जो एक्टिविटीज़ थी जिस पे कार्रवाई अभी तक नहीं हो पाई है पिछली दोनों गवर्नमेंट ने, चाहे 10 साल जो पिछले गुजरे हैं वो सिर्फ इंडिया को खुश करने के लिए गुजरे हैं, ठीक है ना। तो ये आप बहुत बड़ी बात कर रहे हैं सर आप। जी बिल्कुल, इंडिया को खुश करने के लिए पाकिस्तानी गवर्नमेंट के 2 जो गवर्नमेंट गुजरी 10 साल 5 साल ये सिर्फ उनको खुश करने के लिए किए गए। अच्छा, ठीक है। और क्या खुश किया गया ये भी जरा बता दें आप। अभी खुश क्या किया गया कि कहीं उनके गुलभूषण के बारे में कोई स्टेटमेंट नहीं आया उनको। आपने मामला तो आलमी अदालत में है ना, ये भी उनको खुश करने के लिए आलमी अदालत में भी खुश करने के लिए ले जाएंगे। There was no justification to go there। आपको पता है उसका क्या रूल क्या है कि अगर दोनों पार्टीज इस बात पर रजामंद हो तब आलमी अदालत में जा सकते हैं। एक पार्टी के कहने से आपने क्यों कंसेंट दिया? व्हाई डिड पाकिस्तान गवर्नमेंट गिव कंसेंट टू गो टू कोर्ट? क्यों गई है? अगर पाकिस्तान मना कर देता तो आप नहीं जा सकते। आप इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस को एक्सेप्ट करेंगे तब वो आपकी बात सुनेंगे ना। आपने क्यों एक्सेप्ट किया? जब पाकिस्तान का जहाज गिराया था उन्होंने अटलांटिक, जो हम इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस में गए थे, इंडिया ने तो मना कर दिया था। उन्होंने कहा साहब इंडिया हमको नहीं मानता, तो हम एक पार्टी के बेसिस पे तो नहीं कर सकते, तो हम क्यों चले गए थे? व्हाई डिड वी गिव कंसेंट? इस पे मजीद बात मैं आपसे करूंगा, लेकिन प्रोग्राम में यहाँ वक्त हुआ है एक ब्रेक का। एक ब्रेक के बाद प्रोग्राम में वापस आते हैं। वेलकम बैक। प्रोग्राम में एक बार फिर आपको खुश आमदीद कहेंगे। कैप्टन रिटायर्ड अदीब सफ़ी साहब हमारे साथ मौजूद हैं स्टूडियो के अंदर। इंतहाई अहम मौजू पर बात हो रही है, पाक भारत कशीदा सूरत हाल पर, और इस पे पूरे खित्ते का अमन मुनहसर है, क्योंकि पाक भारत ताल्लुकात इंतहाई अहमियत के हामिल हैं, चाहे वो कशीदा सूरत हाल में हो या पॉजिटिव हो। क्योंकि हर जानिब, अभी अदीब सफ़ी साहब फरमा रहे थे कि पिछले 10 साल पाकिस्तान में जो हुकूमती दौर था उसके अंदर भारत को खुश करने की भरपूर कोशिश की गई। इसी पर मजीद बात करने के लिए हमें ब्रेक पे ज्वाइन किया है सीनियर तज्जियाकार ब्रिगेडियर रिटायर्ड हारिस नवाज साहब ने। बहुत शुक्रिया हारिस नवाज साहब, आपने कीमती वक्त इनायत किया। ये बताइएगा कि कुलभूषण एहसानुल्लाह एहसान के इंकिशाफात, लेकिन फिर भी पाकिस्तान की जानिब से मुसलसल दोस्ती का हाथ बढ़ाया जा रहा है, और दूसरी जानिब भारत की सियासी के बाद अब अस्करी क़यादत भी पाकिस्तान के खिलाफ जहर अफशानी शुरू कर चुकी है। इस पे आप क्या बात करेंगे? बेसिकली बात है कि पाकिस्तान ने यही बात प्राइम मिनिस्टर पाकिस्तान ने उनको कही है कि हम अमन चाहते हैं अपने नेबर्स के साथ। आप एक स्टेप लें, हम 2 स्टेप लेंगे। प्रॉब्लम ये कि इसमें जो इंडियन लीडरशिप है उनकी बदनीयती शामिल है। फिर ये भारतीय जनता पार्टी की जो है, आपको पता है कि इंतहा पसंद पार्टी है, और फिर ये कंट्रोल करते हैं RSS सिंह जो उनका इंतहा पसंद वो करता है। उनकी पॉलिसी एंटी पाकिस्तान एंटी मुसलमान है जो कश्मीर में कर रहे हैं। कुलभूषण यादव के एग्जाम्पल आपके सामने है। इशू ये है कि जब ये ऐसी बातें होती हैं तो ये प्रॉब्लम है। अब हमने ये देखना है कि पाकिस्तान ने अपना काम कर दिया, हमने इनवाइट भी कर लिया, जवाब भी उनका नेगेटिव आ गया। आप डिपेंड ये करते हैं कि हमारे फॉरेन मिनिस्टर जनरल असेंबली में क्या बात करती है, कैसे कश्मीर के पॉइंट ऑफ व्यू को इंडियन स्टेट में पाकिस्तान में कार्य गुलशन यादव की शेप में वो क्या बात करती हैं, बलूचिस्तान का पॉइंट ऑफ व्यू कैसे लिया जाता है, पाकिस्तान जो इतना ज्यादा काम कर रहा है अलकायदा को हमें सब चीजें की वो क्या होता है, ये चीजें देखने की। इसलिए इस वक्त सबसे अहम बात है कि इंडियन आर ऑन द बैक फुट। पाकिस्तान इस वक्त डिप्लोमेटिक ऑफेंसिव में आगे निकल गया है।
تو دنیا اب یہ جنرل اسمبلی میں دیکھی کہ یہ ہم پوائنٹ آف ویو اس کو کیسے دیتے ہیں. اچھا بریگیڈیئر صاحب یہ بتائیے گا کہ بھارت کا جب دل چاہتا ہے تو وہ آبی جارحیت کرتا ہے، کشمیر میں کچھ کرتا ہے، ایل او سی کی خلاف ورزی کرتا ہے، کبھی بیانات داغ دیتا ہے، ہماری کیا اسٹریٹجی ہے اس حوالے سے؟ لیکن اسٹریٹجی ہماری ہونی چاہیے ڈپلومیٹک آفینسو. ہماری پرانی گورنمنٹ جو تھی نواز شریف صاحب کی، وہ بہت ہی ان کی پالیسی نیگیٹو تھی. انڈیا سے ایک کمزوری کے بنا پر وہ دوستی کرنا چاہتے تھے، جس سے کہ انہوں نے بڑا فائدہ اٹھایا. جب آپ کی حکومت اسٹرانگ ہوتی ہے، جب آپ کی حکومت پاکستان میں نیشنل انٹرسٹ میں بات کرتی ہے، آپ کی لیڈرشپ جو ہوتی ہے کرپشن میں انوالو نہیں ہوتی ہے، تو دنیا آپ کو سنتی ہے. اس وقت ہماری جو نئی گورنمنٹ ہے پرائم منسٹر پاکستان، نو بڈی کین ریز فنگر آن ہز کریکٹر، جس کی وجہ سے اس وقت سعودی عرب کی رسپانس بھی آپ کے سامنے ہے، دبئی کی رسپانس آپ کے سامنے، ایمریٹس والوں کی رسپانس آپ کے سامنے ہے. انڈیا کو اب سمجھ نہیں آ رہا وہ یہ کشمیر میں جو اٹراسٹیز کر رہے ہیں، جو ظلم و تربیت کر رہے ہیں، جیسے انڈین آرمی کا مورال وہاں پر ڈاؤن ہے، وہاں پر ان کی ڈیزرشنز ہو رہی ہیں، ڈپریشن کا شکار ہیں، بخاڑے ہو رہے ہیں. یہ آرمی چیف کو پریشانی، جس کی وجہ سے وہ پاکستان کے خلاف بات کریں گے، جو پاکستان میں سرجیکل اسٹرائک کریں گے. ان کو یہ نہیں پتا کہ پاکستان ملٹری از بیٹل ہارڈنڈ، دے آر فلی ٹرینڈ، دے آر پروفیشنل. ان کا سپاہ سالار جو ہے وہ بہت اسٹرانگ ہے، اس کو فوج کو پوری کو ان کے اوپر اعتماد ہے. سوشل میڈیا پہ آپ نے دیکھا ہوگا کہ کس طریقے سے انڈین سولجرز رو رہے ہیں، پیٹ رہے ہیں، ٹریننگ نہیں ہے، کھانے پینے کو نہیں دیتے ہیں، لیڈرشپ ہماری کمزور ہے. تو یہ فرق ہے جو ان کو نظر آ رہا ہے، جس کی وجہ سے آپ وہ بات کر رہے ہیں. میرے خیال میں اس اسٹیج پہ صرف ہمیں چاہیے کہ اپنا ڈپلومیٹک آفینسو کریں. کشمیر کی جو ہماری کمیٹی ہے، نئے لوگ، اچھے لوگ لے کر آئیں، وہ یورپین یونین میں جائیں، برطانیہ جائیں، یونائٹڈ نیشن میں جائیں، وہاں جا کے پاکستان کا اور کشمیر کا نقطہ نظر بتائیں. کشمیر کی آواز پاکستان ہے. ان کا جب ایک شہید ہوتا ہے سویلین، تو وہ اس کو پاکستان کے فلیگ میں لپیٹتے ہیں. یہ شو کرتا ہے کہ پاکستان وہ کتنی محبت کرتے ہیں. پاکستان ان کا جو ہے وہ کشمیر کی آواز پاکستان ہے. ہم نے اس پوائنٹ آف ویو کو آگے لے کے چلنا ہے. ہمیں یہ بات سمجھنے کی ہے. بریگیڈیئر صاحب آپ ہمارے ساتھ موجود رہیے گا. ہمارے ساتھ کیپٹن ریٹائرڈ ادیب صفی صاحب بھی موجود ہیں. ادیب صفی صاحب، بریگیڈیئر صاحب فرما رہے تھے کہ کشمیر کمیٹی میں نئے لوگ لائے جائیں جو دنیا کے اندر جا کے کشمیر کا معاملہ ان کے سامنے پیش کریں. کتنے متفق ہیں اور مزید کیا ایڈ کرنا چاہیں گے؟ جی بہت مناسب بات ہے، کیونکہ ہم نے دیکھا جیسے میں نے پہلے بھی کہا کہ پچھلے 10 سال جو گزرے ہیں اس کے جو کشمیر کمیٹی کے جو چیئرمین صاحب تھے ان کا نام بھی لینا ایک مذاکرہ خیز بات لگتی ہے کہ انہوں نے کیا کیا اور کیا نہیں کیا. تو جب ہم پوری اقوام عالم کو جب تک ہم یہاں کیا ہو رہا ہے اس کی آگاہی نہیں ہوگی، اس وقت تک وہ آپ کو سپورٹ نہیں ملے گی. تو یو این میں بھی اور او آئی سی میں اور یورپین یونین میں آپ جائیں، نمائندگی سر پاکستان پچھلے جو وزرائے خارجہ تھے وہ گئے اقوام متحدہ کے سامنے کشمیر کے متعدد بار مسئلہ رکھ چکے ہیں، وہ اس کے اوپر تو کبھی عمل درآمد نہیں ہوتا یا کوئی اقدامات نہیں ہوتے. سوال اس کی وجہ بھی بریگیڈیئر صاحب بتا چکے حارث صاحب کہ حکومت کی کریڈیبلٹی بھی جو بندہ یا جس حکومت کو ریپرزینٹ کر رہا ہے، جب اس حکومت کی کریڈیبلٹی کوئی نہیں ہے ان دی آئیز آف دی انٹرنیشنل کمیونٹی، تو آپ کی بات کو کوئی گھاس نہیں ڈالیں گے. ابھی جو میں نے جیسے میں پہلے کہا تھا کہ ایک نیا چیپٹر کھل گیا ہے بٹوین یو اینڈ سعودی عربیہ، بٹوین یو اینڈ یو اے ای. یہ اس لیے آیا کہ اس لیڈرشپ کی کریڈیبلٹی ہے. اب آپ کو ضروری ہے کہ ایک اچھی سی ٹیم کمپوز کریں کشمیر کمیٹی کو، اور ان کو پھر آپ بھیجیں اس مشن پر یو این میں بھی اور ادر یورپین کمیٹی میں، تو وہاں سے آپ کو رسپانس ملے گا. ٹھیک ہے. اچھا بریگیڈیئر صاحب، ابھی کچھ دیر پہلے کیپٹن صاحب فرما رہے تھے کہ جو سعودی عرب کا دورہ کیا گیا ہے عمران خان کی جانب سے، سعودی عرب کا اور متحدہ عرب امارات کا، بھارت کی جانب سے جو ہرزہ سرائی کی جا رہی ہے، یہ اس بات کے، اس دورے کے اثرات معلوم ہوتے ہیں. آپ کتنے متفق ہیں اس بات سے؟ بیسیکلی بات یہ ہے کہ انڈیا نے بڑی کوشش کی ہے کہ سعودی عرب میں ان کے پرائم منسٹر گئے، یو اے ای میں گئے، جو کبھی انڈین پرائم منسٹر نہیں گئے تھے. لیکن یہ جو وزٹ ہے، آپ کی جب لیڈرشپ اسٹرانگ ہوتی ہے اور باڈی لینگویج اسٹرانگ ہوتی ہے اور کریکٹر ہوتا ہے اور پاکستانی نیشنل سے بات کی ہے، تو دوسرے ملک آپ کو ایڈوانٹیج دیتے ہیں، آپ کی بات سنتے ہیں. ایگزیکٹلی یہ سعودی عرب میں ان کو پتہ ہے کہ اس وقت پاکستان کی اسٹرانگ لیڈرشپ ہے، تو انہوں نے پاکستان میں انویسٹمنٹ کا بھی وعدہ کیا ہے. ساتھ ہی ساتھ انہوں نے یونائٹڈ عرب ایمریٹس سے پرائم منسٹر گئے ہیں، وہاں بات ہوئی ہے. تو یہ بہت خوش آئین ہے. جتنے سی پیک کے اندر اگر سعودی عرب آ جاتا ہے، ایران آتا ہے،
پاکستان ہے اور رشیا جیسا ہے، جتنا زیادہ ہمارے پاس ملک آئیں گے اتنا انڈیا آئسولیٹ ہوگا. انڈیا کو یہ ایڈجسٹ نہیں ہو رہا کہ پاکستان سی پیک بھی بنا رہا ہے، ہم ایک اسلامک ملک ہیں، ہم ایک نیوکلیئر ملک ہیں، اگر ہم اکنامک ترقی کر لیتے ہیں تو ہم دنیا کی آنکھوں میں ڈال کے اپنے ملکی مفادات پہ فیصلے کریں گے. یہ پرابلم ہے جو امریکہ کو ہے اور انڈیا کو ہے. انڈیا کی ان کو ضرورت ہے کیونکہ وہ چاہتے ہیں کہ سی پیک کو ناکام کرنے میں انڈیا اپنا رول ادا کرے. پھر افغانستان میں چاہتے ہیں وہ انڈیا ڈیولپمنٹ کرے جو پاکستان کے مفادات کے خلاف ہے. ہمیں سمجھنے کی بات ہے جتنا انڈیا افغانستان میں جا کے ڈیولپمنٹ کرے گا، جتنا ان کا انٹریکشن افغان گورنمنٹ سے ہوگا، افغان ٹروپ سے ہوگا، اتنا وہ پاکستان مخالف حالات کریں گے. یہ امریکن کو ریلائز کرنا ہے اور پاکستان نے بڑا اچھے طریقے سے یعنی سی پیک کو سبوتاش کرنے کے لیے بھارت امریکہ کے بعد جو ہے وہ افغانستان بھی اب اپنا کردار ادا کرے گا. ایبسولوٹلی. اور یہی ہمیں سمجھانے کی بات ہے کہ افغانستان میں امن جو ہے پاکستان سے جڑا ہوا ہے، پاکستان میں امن افغانستان سے. یہ ہماری دونوں حکومتوں کو سمجھنے کی ضرورت ہے. ایشو یہ ہے کہ افغانستان کی گورنمنٹ از ٹوٹلی کنٹرول بائی امریکن. اگر وہ چاہتے ہیں کہ کوئی دہشت گردی ان دونوں ملکوں میں نہ ہو تو پھر جو ہم فینسنگ کر رہے ہیں، بارڈر مینجمنٹ کر رہے ہیں، بارڈر ریگولیٹ کر رہے ہیں، وہاں پر ہم جو ہے وہاں پر ہم نے ایف سی کے ونگ لگائے ہیں، وہاں پر قلعے بنا رہے ہیں، پوسٹیں بنا رہے ہیں. یہ افغانستان کی انٹرسٹ میں ہے. اگر یہ ہم پراپر طریقے سے کنٹرول کر دیتے ہیں تو دہشت گردی دونوں ملکوں میں نہیں ہوگی. تو اگر امریکن سنسیئر ہیں تو امریکن کو جس میں ہمیں سپورٹ کرنا چاہیے. اگر وہ اس کی مخالفت کرتے ہیں اس کا مطلب ہے کہ امریکہ نہیں چاہتا کہ پاکستان میں امن ہو. ٹھیک ہے بریگیڈیئر صاحب، آخری کامنٹ چاہوں گا آپ سے موجودہ خطے کی صورتحال کے حوالے سے. کیا آگے نتائج ہوں گے؟ کیا مزید خرابی آئے گی یا کچھ آگے بہتری کے امکانات دکھائی دے رہے ہیں؟ دیکھیں، آئی ایم ویری آپٹمسٹک کہ جس طریقے سے سی پیک منصوبہ چل رہا ہے، ہمارے چیف آف اسٹاف ابھی گئے ہیں، چائنیز پریزیڈنٹ سے بھی ملے ہیں. پاکستان نے گارنٹی دی ہے کہ جی ہم نے اینٹی ٹیرر زمین پورا ایک نیا ریز کی ہے جو سی پیک کے کانوائی روٹس کو ٹوٹل پروٹیکشن کریں گے. یہ ہم نے ان کو گارنٹی دی ہے. پاکستان کے انٹرسٹ میں ہے کہ ہم اس سی پیک کو کامیاب کریں، اکنامک ترقی کریں، اور جتنے موقع اکنامک ترقی کریں گے اس سے ہمارے لیے بہتر ہوگا. تو میرے خیال میں ہمیں امید کرنی چاہیے کہ یہ ہمارے چیف آرمی اسٹاف نے جو گارنٹی دی ہیں یہ بار بار ہوں گی. ہم گوادر کو آپریشن کریں گے اور یہاں سے پاکستان کے لیے ایک نئی راہیں کھولیں گی جس ہم سب اس کے لیے پر امید ہیں. ٹھیک ہے، بہت شکریہ. بریگیڈیئر ریٹائرڈ حارث نواز صاحب ہم سے بات کر رہے تھے. ادیب صفی صاحب، آپ ماشاءاللہ بہت زیادہ گہری نظر رکھتے ہیں پاک بھارت تعلقات کے حوالے سے. یہ بتائیے گا، یہ جو موجودہ ملکی حالات ہیں جس کے اندر باقاعدہ طور پر یہ بھی کہا جاتا ہے، اب وہ ناقدین کی جانب سے مخالف کامنٹس کہہ لیں یا کچھ بھی، کہ پاکستان میں بھی کچھ لوگوں کو بھارت کی جانب سے ایجنڈا دیا گیا ہے کہ سی پیک کو سبوتاش کیا جائے. بالکل یہ بہت واضح، اور نہ صرف سی پیک بلکہ بہت ساری چیزیں ایسی ہیں جس کے اوپر کامنٹس آتے ہیں یا اس کی کرٹیسزم ہوتی ہے فرام دی لوکل آپ کے سیاستدان لوکل پارٹی سے، اور ان کا مقصد صرف یہ ہوتا ہے کہ اس چیز کو کسی طریقے سے سبوتاش کیا جائے. جو ابھی حارث صاحب کا ہے، اس میں ایک جملہ ایڈ کر دوں کہ جو چیف آف آرمی صاحب چائنا گئے تھے، یہ جا کے صدر سے ملے. ٹھیک ہے، دو ہی چیز ہیں جو کہ صدر سے ملے ہیں چائنا میں 70 سال کی تاریخ میں. ایک جنرل مشرف 2003 میں جب یہ سی پیک شروع ہوا تھا، 2003 میں شروع، یہ بھی ریکارڈ پہ صحیح کر دیں جو لوگ یہ نواز شریف کو اور زرداری کو کہتے ہیں، انہوں نے جا کے سی پیک میں اپنے ذاتی مفاد کو جو کچھ تقویت پہنچائی تو صحیح، لیکن نیشنل انٹرسٹ پہ کوئی بات نہیں ہوئی. تو یہ ابھی چیف آف آرمی صاحب گئے، انہوں نے یہی ایگزیکٹلی یہی گارنٹی اور یہ چیز ہے کہ جی اگر سعودی عربیہ بھی آتا ہے اور جتنے لوگ آتے ہیں ہم آپ کو گارنٹی دیتے ہیں کہ اس کی کوئی اس پہ بیچ میں مداخلت نہیں ہوگی اور اس کو پائے تکمیل تک پہنچائیں گے. تو یہ بہت بڑی خوشائن بات ہے، اور انشاءاللہ جس طریقے سے یہ 22-25 دنوں میں جال بچھایا گیا ہے اس گورنمنٹ نے، اور جس ایمانداری کے ساتھ، جس تندہی کے ساتھ اس پہ چلیں، ابھی بہت اٹس بٹ ٹو ارلی ٹو میک اینی کامنٹ کہ یہ نہیں ہوا اور یہ نہیں ہوا اور وہ اٹ از کچھ بھی، اٹ ول بی آن دا لائن. اور اس ویژن کو اگر آپ مد نظر رکھیں تو ہم صحیح سمت پہ جا رہے ہیں اور انشاءاللہ پاکستان کے لیے بہتری ہوگی. اچھا، آخر میں آپ سے پوچھنا چاہوں گا کہ بھارت کی جانب سے مسلسل آبی جارحیت بھی کی جا رہی ہے، مسلسل پانی چھوڑ دیا جاتا ہے بغیر بتائے، بغیر اطلاع کے، اور اس کی وجہ سے پاکستان کے جو دریائی علاقے ہیں وہ زیر آب آ جاتے ہیں.
تو ان سب معاملات سے نمٹنے کے لیے کوئی حکمت عملی بنانی چاہیے. ڈیمز جو بننے جا رہے ہیں کیا وہ اس تمام تر معاملے کو کنٹرول کر سکیں گے؟ بالکل. دیکھیے ہم یہ سب سے ویکسٹ لنک رہا ہے پاکستان کی تاریخ میں. ایوب خان کے دور میں جتنے بھی ڈیمز بنے سب اسی کے دور میں بنے. اس کے بعد کسی نے بھی کوئی ایک ڈیم بھی نہیں بنایا. اور جبکہ ہر سال سیلاب بھی آئے, ہر سال سیلاب کی تباہ کاری بھی ہم نے دیکھی. اور یہ پانی جب سیلاب نہیں آیا تو نارمل پانی کا فلو جو ضائع ہوتا تھا سمندر میں چلا گیا, ویسٹ ہوا. اب بہت ضروری ہے کہ آپ کے پاس ڈیمز ہوں, چھوٹے بڑے جتنے بھی ڈیمز بنا سکتے ہیں. اس عرصے میں نیچرلی 1-2 سال میں تو نہیں بن جاتے, ٹائم لگے گا, لیکن ہم اس طرف پیش قدمی ہو رہی ہے اور انشاءاللہ اس کو اس طریقے سے کنٹرول کر سکیں گے. ٹھیک ہے, بہت شکریہ کیپٹن ریٹائرڈ ادیب صفی صاحب, آپ نے اپنا قیمتی وقت عنایت کیا. پروگرام اپنے آخری مراحل میں داخل ہو چکا ہے. میں صرف یہاں پر بھارت کو ایک پیغام دینا چاہوں گا کہ خدا کے لیے ہوش کے ناخن کریں, امن قائم رہنے دیں. ایسا نہ ہو کہ ایک بار پھر 65 کی تاریخ کو دہرا دیا جائے, ایک بار پھر کارگل کی طرح آپ کی سرزمین پر آپ کے فوجیوں کی لاشیں بکھری پڑی ہوں. اس کے ساتھ ہی اپنے میزبان محمد علی کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.